आज की नशिस्त में मैं एक बड़े जागीरदार का, बल्कि पंजाब के बड़े जागीरदारों में जिनका शुमार होता था, सर इमाम बख्श मज़ारी के बारे में बताना चाहूँगा। सर इमाम बख्श मज़ारी ने रुझान में पैदा हुए। वो पंजाब में है, ज़िला राजनपुर में तहसील है, और पंजाब की वाहिद तहसील है जिसमें मादरी ज़बान बलूची बोलते हैं लोग, अक्सरियत बलूचों की है। और ये बड़ी जंगजू कौम थी मज़ारी। अंग्रेज़ों की आमद से पहले भी इनकी बुगटियों से, माछियों से, चांदी कबीले से मुसलसल जंगी रहती थी, बल्कि ये सिखों से भी लड़े थे। बाद में सिखों से दोस्ती हो गई थी, सिखों के उसमें चले गए थे। मुल्तान में जाके जो उनका गवर्नर था उससे मिले थे, रंजीत सिंह से भी मुलाकात की थी लाहौर जाके। सर इमाम बख्श के वालिद ने, उनका नाम बहराम खान था। बहरहाल सर इमाम बख्श ने जब आंखें खोली तो ब्रिटिश अपने उरूज पे आ चुके थे, वो भी इनको दोस्त बन गए। बल्कि मज़ारियों का अहद ज़र्री या गोल्डन एरा ही ब्रिटिश दौर था। तो ये कबीलों को तुमन कहा जाता था। तो ये तुमन मज़ारी 8000 किलोमीटर तक फैला होता, सिंध और पंजाब में सुलेमान पहाड़ियों तक इनका सिलसिला फैला हुआ था। सर इमाम बख्श जब बड़ी उम्र को पहुंचे तो उनकी नजरें चली गई, नजर नहीं आता था। और जिस तरह के जागीरदार होते हैं, जमींदार होते हैं, उस तरह के बहुत होशियार थे। एक दफा बंबई जाने के लिए वो कराची पहुंचे ताकि बल्दिया ट्रेन वहां जा सके। कराची सिटी स्टेशन पे इनके साथ इनके अमायदीन और मुकद्दमान थे जो इनको छोड़ने आए थे कि एक टिकट चेकर आगे बढ़ा और सर इमाम बख्श के पैरों में गिर पड़ा और सलाम किया। सर इमाम बख्श चूँकि नज़र खो चुके थे तो उन्होंने पूछा, कौन हो भाई? इन्होंने बताया, जनाब, बलूची में बताया उनको कि सर मैं आपका गुलाम हूँ, और ऐसा है कि तो मैंने आपको देखा, आप मेरे सरदार हैं। तो उन्होंने कहा, ठीक है, तो तुम यहाँ कैसे, कराची में क्या कर रहे हो? उनका तो उनके मुकद्दमीन ने बताया कि जनाब ये टिकट चेकर है और टिकट चेक करता है। तो उन्होंने कहा, ठीक है, तो तुम यहाँ कैसे? उसने कहा, जनाब ऐसा हुआ कि मैं फलाने का बेटा हूँ, तो छुटपन में ही घर से भाग निकला था। माँ मर चुकी थी, बाप बाप था और कुछ बहन भाई थे। तो मैं घर से भाग निकला, भागता हुआ छोटा था, तो कराची में इसी स्टेशन में पहुंचा। यहाँ एक टिकट चेकर था, वो लावल था। उसने मुझे जब देखा कि ये आवारागर्दी कर रहा है तो अपने घर ले गया, और दोनों मियाँ बीवी ने मुझे पाल लिया, पढ़ाया लिखाया। और फिर जब वो रिटायर्ड हो गया और तो मैं उसकी जगह पे भर्ती हो गया। अब मैं शादीशुदा हूँ, 3-4 बच्चे हैं। सर इमाम बख्श ने कहा, ठीक है, तुम इतनी मुद्दत वतन से बाहर रहे हो, वापस जाओ रुझान जहाँ से आए हो, ताकि अपने वतन में रहो, कुछ हमारी भी खिदमत करो, कुछ हम तुम्हारी सेवा करें। मज़ारी बड़ा खुश हुआ, और टिकट चेकर जो था मज़ारी बहुत खुश हुआ। उसने कहा, ठीक है सर जी। और फिर इस तरह वो अपनी मुलाजमत तर्क करके टिकट चेकर की अपने 4 बच्चों समेत रुझान तहसील ज़िला राजनपुर पंजाब में पहुंच गया। महीनों मीर साहब ने पता न किया कि टिकट चेकर वो जो लड़का है, वो आदमी है, वो किस हाल में है। उसको एक घर अता कर दिया था,
اور تنخواہ باندھی تھی، ہر مہینے تنخواہ پہنچ جاتی تھی. تو ایک دن ایک مقدم نے کہا سر جی یہ آپ نے کیا کر رکھا ہے کہ مفت میں ایک آدمی کو تنخواہیں دے رہے ہیں ہر مہینے، نہ کام کرتا ہے نہ کاج کا ہے، نہ وہ کھیت چلا سکتا ہے، نہ ہل جوت سکتا ہے، نہ بھیڑ بکریاں چلا سکتا ہے، وہ ہمارے کس کام کا جو اتنی تنخواہ دے رہے ہیں. نابینا سر امام بخش نے خلا میں گھورتے ہوئے کہا کہ تم اس بات کو نہ سمجھو گے. تو اس کے مقدمین نے اصرار کیا نہیں آپ ہمیں سمجھائیں کیا. تو دیکھو بھائی یہ شخص کراچی پہنچ گیا اور قسمت کی دھنی نکلا کہ پرورش ہو گئی اچھی جگہ، انگریزی پڑھ لکھ گیا، نوکری بھی مل گئی، بچے بھی ہو گئے. اب ایسا تھا کہ اگر یہ کراچی میں رہتا تو ہمارے دوسرے جو مزاری ہیں جو اکثر و بیشتر بمبئی اور کراچی، بمبئی جانے کے لیے کراچی جاتے ہیں یا حج و عمرہ کے لیے جاتے ہیں، تو پھر وہ تو اس کی جو کہانی سنیں گے کہ اتنا بڑا ہمارا مزاری جو ہے افسر ٹرین میں ٹکٹ چیکر ہے، تو ان کا بھی دماغ خراب ہوگا اور وہ بھی وطن چھوڑ کے جائیں گے. تو یہ بہتر نہیں ہے کہ ہمیں اس آدمی کو لے آئے یہیں پہ. اب یہ رجحان تحصیل کی بلوچ خاک مٹی ہے، یہیں اس کے بچے کھیل کود رہے ہیں، اسکول تو ہے ہی نہیں، پڑھیں گے لکھیں گے کیا، آخر اسی میں ہمارے عوام کے ساتھ مل کے عوام ہو جائیں گے، ہمارے عوام ہمارے سامنے رہیں گے. تو جناب یہ تھی پنجاب کے بڑے زمینداروں میں سے ایک زمیندار میر سر امام بخش مزاری کی داستان. تو ان کے لیے مشہور ہے کہ جب انگریزوں نے نئی پنجاب پہ قبضہ کیا تو انہوں نے زمین کی پیمائش کا رجسٹر میں اندراج کے لیے کہا. بلوچ گھبرائے ہوئے پہنچے اور کہنے لگے سر امام بخش سے کہ سر یہ انگریز پتہ نہیں فیتا اور ڈنڈے لے کر آئے ہیں، زمین کو ناپ رہے ہیں، کیا کر رہے ہیں. تو سر امام بخش نے کہا کہ اچھا وہ ایسا کر رہے ہیں، دراصل وہ لگانے آئے ہیں تم لوگوں پہ چٹی یا جرمانہ یا ٹیکس لگا دیں گے تم لوگوں پہ. تم ایسا کہنا اگر تم سے پوچھیں زمین کس کی ہے تو تم بتا دینا سردار کی زمین ہے، سردار امام بخش کی زمین ہے. اپنے لیے کہنا کہ جناب ہم تو صرف جھاڑیاں اڑیاں کاٹ کے ادھر ادھر پھر کے سردار کی زمینوں پہ جو جھاڑیاں ہیں ان کو کاٹ کے گزر اوقات کرتے ہیں، انہیں کو بازار میں لکڑی کو بیچ لیتے ہیں، جھاڑیوں کو انہیں سے خود آگ جلا کے کھانا پکا لیتے ہیں. تو جو بھی چٹی ہوگی، جو بھی ٹیکس ہوگا مجھ پہ لگے گا. یوں اس طرح سر امام بخش نے پوری کی پوری رجحان تحصیل کی زمینیں جو تھیں اپنے نام کرا لی. جو بعد ازاں ایوب خان کے اصلاحات میں کچھ زمینیں ادھر ادھر ہوئیں، کچھ سرکار کے قبضے میں آئیں تاکہ عوام کو دی جائے. وہ بھی آپ نے پچھلے دنوں سنا ہوگا کہ جو مزاری خاتون تھیں تو وہ کیس میں پھنسی تھیں، کیونکہ اب وہ سرکاری زمینوں کے اوپر ابھی بھی قبضہ پرانے زمینداروں کا ہے. جو بڑے بڑے زمیندار تھے ایک مقررہ حد سے اوپر زمینیں دینی تھیں. تو عاشق مزاری بھی بہت بڑے ایک CSP افسر بھی تھے اور سر امام بخش مزاری کے خاندان کے چشم و چراغ تھے، بہت بڑی زمین تھی. تو ان کی زمینیں بھی ایوب خان کے اصلاحات میں چلی گئی تھیں. تو لیکن ریکارڈ کی حد تک دبدبا وہی سرکار کا ہے کہ وہ کھیتی باڑی جو ہوتی ہے وہ جتنی آمدنی ہوتی ہے وہ سرداروں کو مل جاتی ہے. تو یہ پنجاب کے ایک تحصیل کے زمیندار تھے. میں نے کہا ان سے آپ کی کہانی شیئر کروں اور بتاؤں کہ کتنے
जागीरदारी के लिहाज से कितने होशियार लोग थे।